बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है उस परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। दिन इतना बड़ा इसलिए बार बार मुबारकबाद देने को दिल कर रहा है। पाकिस्तान की 75वीं सालगिरह आप सबको बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाकिस्तान को मज़ीद तरक्की दे, मज़ीद फले फूले और आपकी ज़िंदगियों में हम वो सब कुछ देख सकें जिसके लिए पाकिस्तान बनाया गया था। खैर डिटेल में पढ़ता हूँ। कल के इमरान खान के जलसे से शुरू करते हैं और बाकी चीज़ें भी कुछ और साथ साथ आपके लेके चले जाते हैं। बहस ये हो रही है कि बंदा कितना था जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे में। कोई कह रहा था 45 लाख का स्टेडियम था तो शायद 25,000 खड़ा भी हो गया होगा तो 90,000 था। कोई लाख कह रहा है, कोई 5 लाख कह रहा है, कोई कह रहा है जितने अफराद अंदर थे उससे ज़्यादा कई ज़्यादा बाहर थे, लिबर्टी की तरफ थे, फिरोजपुर रोड की तरफ थे, सड़कों की तरफ थे। बहरहाल जितने मुंह उतनी बातें। लेकिन मैं आपको बताऊं मुझे क्या लग रहा है, कल के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा नहीं था, पाकिस्तान का जलसा था, पाकिस्तान की आज़ादी का जलसा था। और इस जलसे का जो नशा है ना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों से ज्यादा इमरान खान और पीटीआई के मुखालफिन को यह नशा चढ़ा है। और इस हद तक उस नशे के अंदर धुत हैं ये अफराद कि अभी तक एक शख्स भी ऐसा नहीं है। मैं उन जर्नलिस्ट के नाम नहीं था, सारी मेरी बरादरी है, क्या करें, बाइस्ड हो चुके हैं, टिल्ट हो चुके हैं। बोलता उनकी तरफ से भी कोई ऐसे जुमले नहीं हुए। कहने वाले कह रहे हैं कि तारीखें रकम हो गई, जो कुछ भी हुआ। इवन इमरान खान साहब की जो बहन है उनसे हमारे दोस्त उमर दराज की भी गुफ्तगू हुई, तो उन्होंने भी ये कहा कि अगर ये स्क्रीनें बाहर लिबर्टी वगैरह पे लग जाती तो हम वहाँ आगे देखते। बहरहाल हर लिहाज से खान साहब का एक रिकॉर्ड बन रहा था। लेकिन मैं ज़ाती तौर पे एक चीज़ आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। ये सवाल कितना अजीब है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के लिए। ये सवाल कितना अजीब है पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर के लिए। ये सवाल कितना अजीब है पाकिस्तान के साबिक प्राइम मिनिस्टर के लिए कि भाई आपके जलसे पे लोग कम थे या ज़्यादा थे। अरे भाई अगर इनके जलसों पे लोग नहीं होने तो किन के जलसों में होने। ये एक कल्चर है सर्टन वजारत इत्तलात की जानिब से होता था। अब कुछ सहाफ़ी वजारत इत्तलात के अंदर चले गए हैं कि इतने लोग थे, इतने थे, इतने थे, इतने नहीं थे। ये सिर्फ और सिर्फ एक कल्चर, एक पुअर मेंटेलिटी है, एक कॉम्प्लेक्स मेंटेलिटी है। मैं यही नवाज शरीफ साहब के लिए भी बोलूँगा, यही मैं पाकिस्तान के किसी भी इलेक्टेड बंदे के लिए बोलूँगा। नवाज शरीफ साहब 3 बार वज़ीर आज़म रहे हैं, क्या तसव्वुर है उनके जलसे में लोग ना हो? आप ये कह सकते हैं या ये कहना अच्छा लगेगा? ये बाकायदा तौर पर मुस्लिम लीग नून को गाली है, ये बाकायदा तौर पर आसिफ अली जरदारी को गाली है जिनका भुट्टो आज तक जिंदा है। तो इमरान खान जैसे बंदे को जो इस वक्त सारे सूबों के अंदर है, पंजाब में है, KPK में है, गिलगित बल्तिस्तान में है, आज़ाद कश्मीर में है, उस शख्स के लिए गए। अच्छा, तो इसलिए इस कॉम्प्लेक्स में नहीं पढ़ना आपने। ये वो क्वेश्चन जिसको अनडिस्कसेबल है, इसको डिस्कस ही ना करें। ये जितनी पब्लिक का एक काम है। अच्छा जी, इसका अंदाज़ा 17 जुलाई को नहीं हुआ किसी को? किस तरह पंजाब की अवाम वारफ्तगी के साथ इमरान खान के कैंडिडेट्स को जिताने के लिए निकली है, किस तरह लोटों को कुचलने के लिए, नून लीग को दबाने के लिए किस तरह निकली है। लाहौर तो तय हो गया, मैंने सुबह आपको बता दिया, ये तय हो गया लाहौर अब शरीफों का नहीं रहा, शरीफ ख़ानदान का सॉरी नहीं रहा। अब सिर्फ और सिर्फ इमरान खान चल रहा है इधर, सिर्फ और सिर्फ हकीकी और असली आज़ादी की तरफ जा रहे हैं ये लोग। बता दिया और तय ये है कि जिसका लाहौर ने साथ दिया ना, पूरा मुल्क उसका साथ देता। हमने तो आज तक यही सुना है, इन बड़े बड़े सियासतदानों से ये चीज़ सुनी है। तो इस सवाल से ज़रा बाहर निकल जाए कि कोई तकलीफ़ उनको बहुत ज़्यादा है जी। और डेफिनेटली इमरान खान सामने जाना पब्लिक में था, तमाम हुकूमती साजिशों का जवाब वो पब्लिक के साथ दे रहे हैं। इस बार भी उन्होंने पब्लिक के साथ ही जवाब दिया जी। और -1 वाला जो फार्मूला बनाने की कोशिश की थी वो दफन क्या गाड़ के रख दिया इमरान खान साहब ने। चलो बात करो, ये पब्लिक को बताओ ज़रा, मुझे माइनस करोगे तो इस तरफ सोच विचार ख़त्म हो गई। क्योंकि मैं वजह बता रहा हूँ, लंदन से आ गया है मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के राब्तों की भी खबर मैंने आपको देनी है, वो आ चुकी है। तो अब ये अवाम, उन्होंने वैसे भी 17 जलसों का ऐलान कर दिया। पिंडी से आगाज़ करेंगे, कोयटा से इख्तिताम करेंगे, तो ये आम जलसे तो है नहीं ना भाई। गैर मामूली तमाम चीज़ें इमरान खान साहब के सामने आ चुकी हैं कि भाई इस तरीके से लेके चलना है, अपनी कंपेन शुरू करें जी, बस हर चीज़ रेडी है जी। और जब जिसने 2/3 मेजॉरिटी लेनी है तो वो इलेक्शन की तारीख से पहले ये 17 जलसे कर रहे हैं, तारीख कहीं हो चुकी हुई है। ठीक है, मुझे तो कोई शक, आज भी उस बात पे खड़ा हूँ कि इलेक्शन के तारीख अनाउंस होने जा रही है। तो ये सारी चीज़ें हैं जी। अच्छा जी, पिंडी से आगाज़ है,
یہ ذہن میں رکھیے گا. اچھا اب میں آ جاؤں ذرا دوسری خبروں کی طرف جی. چودھری شجاعت حسین صاحب اہم ترین حکومت کے اتحادی ہیں, اور وہ جنہوں نے افطار سے تھوڑی دیر قبل روزہ توڑا, یہ وہ والے اتحادی ہیں, پی ڈی ایم میں شامل ہو گئے. معاملہ ہے ان کا چودھری برادران کا مستقبل کی جنگ کا. کچھ لوگ پراپرٹی کا بھی کہہ رہے ہیں, میں اس کو نہیں مانتا, اتنا پیار والا معاملہ نہیں ہو سکتا پراپرٹی کا. یہ تو ایک دوسرے کو صدقے واری جانے والے لوگ ہیں. یہ ہم اتنے انٹرویوز 3-4 کیے تو وہ ہم سے اتنا پیار اور ہمبلنس دکھاتے ہیں یہ دونوں بھائی, تو آپس میں کتنا ہوں گے. تو بہرحال پرویز الہی صاحب نے اپنے بچوں کا مستقبل سیو کر لیا. مونس الہی کا آپ دیکھ رہے ہیں, باقی دیگر کزن بھتیجوں کا آپ دیکھ رہے ہیں کہ مونس الہی کتنا قریب آ چکے ہیں. اچانک سے مونس الہی پاکستان تحریک انصاف کے اتنے قریب آ چکے ہیں کہ لوگ یہاں تک کہتے ہیں کہ اصل وزیر اعلیٰ پنجاب یہ ہے. عمران خان سے ساری باتیں گفتگو کرنے والے, اور جس طرح پرویز الہی صاحب کی کل کی تقریر سے تو ساری غلط فہمیاں بھی دور ہو گئی نا کہ یہ کتنا ہو چکے ہیں ایک دوسرے کے قریب. ٹھیک ہے کہ کوئی ترپ کا پتا چلنے والا, یہ سارے پتے پتے رہ گئے. چودھری شجاعت کا ریویو کے اوپر نہ جانا کہ میرے 10 کینڈیڈیٹ کو میں نے آرڈر دیے تھے, یہ بھی ایک پورا انتہا ہے. میں جو خبر دینا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے, چودھری شجاعت صاحب نے اپنے ایک بچے کو تو وزارت دلوا دی, لیکن ابھی دوسرا بیٹا باقی تھا جی. دوسرے بیٹے چودھری شاف حسین, نام تو آپ نے سنا ہوگا. ان کو کبڈی کے معاملے میں, کبڈی کے سلسلے میں ایسوسیشن کے صدر بھی ہے نا, گراں قدر خدمات انجام دینے پر ستارہ امتیاز آج ملا ہے چودھری شاف حسین صاحب کو. ایک کو وزارت تھی, کبھی سنا تھا ویسے کبڈی میں پاکستان نے کوئی ورلڈ ریکارڈ بریک کر دی ہوں؟ چودھری شاف حسین اس کے صدر ہیں, اور اس دوران انہوں نے یہ سب کام کر دیا. نہیں نا, ہاں جی, یہ چیزیں ہوتی ہیں جب غیر مرئی طاقتوں کی وجہ سے غیر مرئی اتحاد ہوں, پھر غیر فطری طور پر نوازا بھی جاتا ہے. خیر میں اس ستارہ امتیاز کی لسٹ میں سے کچھ اور نام بھی ڈسکس کر سکتا ہوں, لیکن فی الحال میں نے کہا تھا کہ ولاگ بہت زیادہ لمبا ہونا, تو میں آپ کو بتا دوں چودھری شجاعت صاحب کے ایک بیٹے کو وزارت اور دوسرے کو ستارہ امتیاز مل گئی, وہ بھی کبڈی کے اوپر. یہ آپ نے ذہن میں رکھنا چاہیے. اب آگے بڑھوں. رات گئے نا, آج ایک پریسیڈنٹ, ایک اخلاقیات, ایک روایت اور بریک کی گئی. رات گئے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب نے قوم سے خطاب کیا جی, اور پرانی حکومت کو تنقید دی, لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے کہا, دیکھیں میں پہلے بھی کہتا رہا ہوں اور آج بھی کہہ رہا ہوں کہ ملک کے موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے مذاق معیشت کی ضرورت ہے, اور مل کر بیٹھ کر بات کر لیتے ہیں. یہ انہوں نے پہلے بھی کہا تھا, لیکن آن گراؤنڈ یہ تھا, وہ کیا تھا وہ بھی بتاتا ہوں. صدر عارف علوی نے بھی ایک دن پہلے کہہ دیا تھا کہ میری ڈومین نہیں ہے, لیکن میں پھر بھی وزیر اعظم شہباز شریف سے بات کرنا چاہتا ہوں ملک کے مفاد کے لیے, اور عمران خان سے بات کرنے کے لیے تیار ہو جی. اور انہوں نے کہا 85 میں بل مجھے بھیجے گئے تھے, 23 میں نے سائن کر دیے, 2 میں نے نہیں کیا تھا کیونکہ ایک ای وی ایم والا تھا, اس پہ میں نے بہت کام کیا. سمندر پاکستانیوں کے ووٹ کا حق جو ختم کیا جا رہا تھا, میں نے اس پہ بھی بہت کام کیا تھا, اس لیے میں نے اس بل کے اوپر سائن نہیں کیا. مگر ہوا کیا جی, یہ موقع تھا 14 اگست کا یگانگت دکھانے کا, یکجہتی دکھانے کا, مزید اخلاق کیا دکھانا ہے. حکومت میں نا, حکومت باپ کی طرح کیسے ہوتی ہے, تو اس کو تھوڑا سا اپنے آپ کو ڈاؤن کر کے رکھنا تھا. مرکزی تقریب تھی یوم آزادی کی, اور ہمیشہ صدر مملکت اس مرکزی تقریب کے اندر مدعو کیا جاتا ہے. یہ پریسیڈنٹ ہوتا ہے ہمیشہ, یہ روایت ہوتی ہیں. آج وہ توڑی گئی جی. مرکزی تقریب میں صدر مملکت کو مدعو نہیں کیا گیا, بالکل یکجہتی شو نہیں کی گئی, کیونکہ وہ مخالف سیاسی جماعت کے رہنما رہے ہوئے عارف علوی صاحب. تو میں نے کہا میں آپ کو اصل حقیقت بتا دوں کہ وہ جو یکجہتی ہوتی ہے, مساق معیشت ہوتا ہے, اس کے لیے کچھ جیسچرز بھی دیے جاتے ہیں. صرف بات کی اور چلے گئے ایسے نہیں ہوتا, تو کچھ چیزیں شو کرنی پڑتی ہے. اب آ جاؤں اس اہم ترین خبر کی جانب کہ عمران خان صاحب نے کل بتا دی نا, سارا پلان چوپٹ کر دیا تھا عمران خان صاحب نے. وہ پلان چوپٹ کر کے کہا تھا کہ دراصل مجھے اور نواز شریف کو ملانے کی کوشش کرنے کا, خبردار مجھے ان لوگوں کے ساتھ نہیں ملانا آپ نے. پورا پروفائل انہوں نے میاں محمد نواز شریف صاحب, ان کے خاندان کا, مریم بی بی کی سٹیٹمنٹ, حسین نواز کی سٹیٹمنٹ, سلمان شہباز کی سٹیٹمنٹ, ساری چیزیں کل انہوں نے جلسے میں چلائے کہ بھائی یہ سارا پلان ہے, یہ مجھے نااہل کروا کے نواز شریف کو ستمبر میں بلا کے پھر اکٹھا کیس بنا کے, اور پھر کہا جا رہا ہے کہ دیکھیں جی ہم نہیں کریں گا, مجھے نہیں, میں جھکنے والا نہیں ہوں, میری کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں ہے. اس ڈیل کا جواب ہے جی ایک ہارون رشید صاحب, بڑے باخبر صحافی ہیں, اور انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ نواز شریف صاحب اس وقت بہت تیزی سے انہوں نے رابطے بحال کیے ہیں. انہوں نے کہا عمران خان کو نااہل نہ کرے, میری یہ شرط ختم ہو گئی. کیونکہ خان صاحب باہر آ گئے نا, سامنے آ گئے. یہ کل کے نہیں, اس سے پہلے بھی 2 جلسوں میں عمران خان صاحب کہہ چکے ہیں, اپنی پریس کانفرنس کے اندر بھی کہہ چکے ہیں کہ یہ ان کا پلان ہے.
انہوں نے کہا عمران خان کو نااہل نہ کرے. نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں ہاں مجھے اہل کر دیں اور میری بیٹی کو بھی اہل کر دیں, مجھے ایک بار پھر سے وزیر اعظم بنا دیں. یہ ہارون رشید صاحب بڑے ریسورسفل, بڑے ہی باخبر صحافی کہلاتے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان صاحب نے پچھلے 3 دنوں میں جو بند باندھے ہیں نا سازشی عناصر کے حوالے سے, جی ہاں فوج کے خلاف والا بند بھی انہوں نے بہت اچھے سے ایسا بند باندھا ہے کہ مزہ آ گیا. جی شہباز گل والے معاملے پہ, فورن فنڈنگ والے پہ بھی, توشہ خانے والے پہ بھی, اور اب یہ جو نئی چیزیں نااہلیت والی, اس کا بھی بند جو باندھا ہے نا, انہوں نے کہا جی ہماری تو ساری منہ کی آ رہی, جب منہ کی کھانے کرے پڑنے تو بھائی اب اس فارم پہ چلیں. مجھے اہل کرے, ان کی خیر ہے, خان صاحب کو رہنے دیں, مجھے آنا دے وزیر اعظم بننا. یہ اپڈیٹ تھی, میں نے کہا میں آپ کو بتاؤں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں, فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیا کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.